الحمد لله الذين ورى قلوب العارفين بنور معرفته وأثبت فؤاد أنبيائه وأوليائه بقصص الأنبياء والمرسلين وأكمل إيمان المسلمين والمؤمنين بولاية علي أمير المؤمنين عليه السلام. اللهم صل على والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أفضل الموجودات العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أعني أبا القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى روحه ونفسه وصهره وبسيه سيد الأتقياء والأصفياء مولى الموالي إمام المتقين علي بن أبي طالب. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أوصيائه لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام المقيم. أما بعد، فقد قال علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام: يأتي على الناس زمان. صلوات محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. سلسلة کی تصویر آخری مجلس ہے. ماشاءاللہ نهج البلاغہ میرا موضوع رہا. سبحان اللہ آواز سب کو آ رہی ہے. ماشاءاللہ آج ایک اور عالی ہمارے مہمان ہیں، جناب حجر اسلام المسلمین مولانا شیخ صفی اللہ جو آج تشریف لائے ہیں. ہم انہیں بھی اپنے اس مجلس میں خوش آمدید کہتے ہیں. ماشاءاللہ ادار گرامی، انہوں نے بھی بے انتہا محنت کی ہے اور آج الحمدللہ آپ کے درمیان موجود ہیں، ان سے بھی استفادہ کرتے رہیے ہمیشہ. میں موضوع کو مکمل کر رہا ہوں کیونکہ وقت زیادہ نہیں ہے. جی ماشاءاللہ اس مضمون سے کئی احادیث ہیں. یأتی علی الناس زمان، میں نے ایک حدیث کو مکمل نہیں کیا کیونکہ اس مضمون کی احادیث بہت زیادہ ہیں. یأتی علی الناس زمان، لوگوں پہ ایک ایسا زمانہ آ جائے گا. یہ جب بھی مستقبل سے متعلق رسول اسلام نے، جناب امیر المومنین نے اور اہل بیت علیہ السلام نے جب بھی چاہا مستقبل سے متعلق کوئی بات کریں تو پھر لفظ استعمال کیا یأتی علی الناس زمان. یہاں تک کہ ایک بہت بڑے عالم ہیں، مرحوم ہو گئے دو تین سال پہلے، انہوں نے پوری کتاب دو جلدوں پہ لکھی ہے. کتاب کا نام ہی رکھا ہے یأتی علی الناس زمان. مرحوم آیت العزیز محمود دہسرخی نے اصفہان کے نزدیک گاؤں کا نام ہے دہسرخ، اس جگہ کے رہنے والے تھے. بہت سے افراد نے سوالات بھی کیے کہ یہ سادات جو ہیں مختلف اپنے ناموں کے ساتھ لگا لیتے ہیں، جیسے شیرازی لگا لیتے ہیں، سزواری، گردیزی، یہ جن علاقوں سے وہ ہیں ان علاقوں کے نام لکھ دیتے ہیں جہاں سے آئے ہیں مائگریٹ کر کے، جیسے بخاری بخارا سے جو آئے ہیں. نقوی ہیں وہ اثر حضرات، تو سوال کیا تھا جو میں نے پیش کر دیا. تو اب یہ دہسوت جو ہے وہ گاؤں ہے ایک اصفہان کے نظر. سن رہے ہیں صاحب حضرات، اب یہ مختلف جو کتابیں لکھی گئی ان میں سے یہ دو جلدی کتاب ہے جس میں انہوں نے مستقبل سے متعلق بہت کچھ کہا. کیا کچھ ہو جائے گا آج جناب امیر علیہ السلام کے خطبے کے چند جملوں کو، یہ بلکہ یہ کلمات رسال میں نہج البلاغہ کے تین حصے ہیں، پہلے خطبے ہیں، پھر خطوط مولا کے رسائل، اور آخر میں کلمات رسال، یعنی جو مختصر مولا کے اقوال. یہ اقوال میں سے میں نے قول کا انتخاب کیا ہے. مولا فرماتے ہیں لوگوں پہ ایک ایسا زمانہ بھی آ جائے گا، ایسا بھی ہو جائے گا. لوگ کہتے تھے اچھا ایسا بھی ہو جائے گا، اب سے 20-30 سال پہلے بھی ہم سوچتے تھے ایسا بھی کبھی ہوگا. زمانے میں تبدیلیاں تغیرات آ رہے ہیں، آخری زمانے سے متعلق بہت سی علامات ہیں. ایک حدیث کو جلدی سے پیش کر رہا ہوں کہ سرور کائنات نے فرمایا کہ یا علی یا چی علی الناس زمانون، اب کسی سے انسان کو محبت زیادہ ہوتی ہے تو اس کا نام لے کے مخاطب کرتا. اب جناب حبیب خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے جناب امیر کو مخاطب کیا کہ یا علی یا چی علی الناس زمانون،
يفرون من العلماء كما تفرون غنم عن الذئب. لوگ علماء سے ایسے فرار کریں گے جیسے بھیڑ بکریاں بھیڑیے سے فرار کرتی ہیں. آخری زمانہ ایک ایسا آ جائے گا کہ جہاں پہ لوگ علماء سے فرار کرنے لیں گے, دور جائیں گے, ایسا نہ ہم کچھ بتا ہی دیں, عمل کرنا پڑتا ہے, بات کرنا پڑتا ہے ہمارے, ان کو سن لیں, اتنے توجہ ہے ہی نہیں, سن لیا تو عمل کرنا پڑے گا, تو نہ سنے بہتر ہے. تو کہا کہ آخری زمانے میں لوگ علماء سے ایسے فرار کریں گے جیسے بھیڑ بکریاں بھیڑیے سے فرار کرتی ہیں, لائک دا شیپ اسکیپ فرام اے وولف. تو کہا پھر کیا ہوگا؟ کہ تین ایسے لوگوں کے ساتھ کام ہو جائیں گے, یسلط اللہ علیہم الجبائر, اللہ ظالم و جابر بادشاہوں کو ان پہ مسلط کر دے, یذهبون من الدنیا بلا ایمان, دنیا سے ایمان کے بغیر جائیں گے, کیونکہ آخری وقت میں کوئی کلمہ پڑھانے والا نہیں ہوگا, یاسین پڑھنے والا نہیں ہوگا, تو توجہ ہے یا نہیں, آئمہ کے نام کہلانے والا نہیں ہوگا آخری وقت کے اندر, وہ جو علماء سے فرار کریں گے تو یہی کچھ ہوگا. اور یذهب البرکتوں میں مال ہے, اور ان کے مال و دولت سے برکت اٹھ جائے گی, جتنا بھی کما لیں گے برکت, یعنی دولت میں برکت نہیں ہوگی, پیسہ پورا نہیں پڑے گا, توجہ ہے, بڑی ہمت ہے کہ آپ لوگوں نے سب جملے پہ بھی نعرہ لگا دی, تو یہ بڑی اچھی بات ہے, میں طنز نہیں کر رہا ہوں, میں اچھی بات ہے کہ چلے انسان تبلیغی جملے پہ بھی نعرہ آ جائے تو بڑی بات ہوتی ہے. تو چند باتوں کے ایک لحاظ رکھیے گا, ایک ہم ایسے دور سے گزر رہے ہیں جہاں پہ بعض اوقات علماء کی خصوصاً مراکز کی بہت زیادہ مخالفت ہوتی ہے, تقلید نہیں کرنا چاہتے وہ افراد, میں نہیں کہتا کرو, مجھے پتا کہ نہیں کہ میرے کہنے سے کوئی نہیں کرے گا, نہ کریں, لیکن گالی نہ بکیے, کم از کم لان تان نہ کرے, علماء کی توہین نہ کریں, کم از کم اتنے لیول پہ تو آ جائیں جب آپ ہی گھر کے اندر ہی مخالفت شروع ہو جائے تو دشمنوں کی کیا ضرورت ہے, سنیں گے؟ تو کم از کم مخالفت کالم کرو, لان تان نہ ہو, بس میں کہتا ہوں کہ تقلید نہیں کرے, کوئی حرج نہیں, انشاءاللہ وہ کوئی کہیں نہ کہیں سے مسئلہ حل ہو جائے گا, کہیں جو کتاب پڑھیں گے وہ بھی کسی مجتہدی کی لکھی ہوئی ہوگی, مسئلہ خود بخود حل ہوگا. تو جب پڑھ لیں گے کہیں کسی بھی کتاب سے, جو ہے آپ جو بھی اعمال کرتے ہیں کتاب کو دیکھ کے کریں گے, کہیں نہ کہیں سے حل ہو جائے گا مسئلہ, لیکن کم از کم یہ ہم آپس میں مومن مومن کا احترام باقی رکھے, عام مومن کا احترام کتنا زیادہ ہے, جس نے مومن کی توہین کی اس نے جیسے خانہ کعبہ پہ تلوار چلائی حدیث کے الفاظ, تو مومن کی بھی توہین نہ کرے, چاہے کہ مجتہد ہو مرجع ہو, یہ بھی دشمن کی کتنی بڑی سازش ہے کہ اس نے ہمارے نوجوانوں کے دلوں میں بٹھا دیا ہے کہ یہ دین کے خادم نہیں ہے, یہ دین کے دشمن ہے, تبھی تو آپ لعنت کر رہے ہیں, دشمن سمجھ کے تو لعنت کر رہے ہیں آپ, اس سے بڑی دشمن کی اور کیا کامیابی ہوگی کہ وہ کہے کہ یہ دشمن ہے اور آپ مان لیں, تو جو ہے نہیں, اذان کے نامی اپنے دلوں کو صاف کیجئے کہ جو پوری پوری زندگی گلا دے, اپنی زندگی وقف کر دے, خدمت کرتا رہے, اسی کو دشمن سمجھنے لگے, اسے دشمن نہ سمجھیں اذان کے نامی. اگر بہت سے افراد کی چلیں ٹھیک ہے, ہمارا کسی سے نظریات اختلاف بھی ہو سکتا ہے, لیکن اس کے بھی طور طریقے ہیں انسان کے اظہار کرنے کے لیے, مخالفت میں اور اختلاف نظر میں بڑا فرق ہوتا ہے, تو گھبرا کے سن رہے ہیں, مخالفت میں اور اختلاف رائے میں بڑا فرق ہوتا ہے, اختلاف رائے رکھنے کا سب کو حق ہے, لیکن مخالفت کی اجازت نہیں ہے, توجہ ہو میرے ساتھ, ہم دین کے ماننے والے ہیں, جناب امیر علیہ السلام نے آنے والے زمانے سے متعلق بہت کچھ کہا ہے, آخری مجلس ہے تو میں چاہتا تھا آخر زمان سے متعلق پیش کروں, اگر سنو گے بہت کچھ آپ سن رہے ہوں گے, چند ایک باتیں سن لیجیے میری سے بھی کہ آخر زمانے سے متعلق, امیر المومنین نے بھی نہج البلاغہ میں کئی ایسی احادیث کہی ہیں جو آخر الزمان سے متعلق ہے, آخر الزمان یعنی جو ظہور سے پہلے کا زمانہ ہے, یہ نہیں اس کے بعد قیامت آ جائے, اہل سنت میں ہمیں یہی فرق ہے, وہ کہتے ہیں آخر الزمان یعنی اس کے بعد قیامت ہے, ہم کہتے ہیں نہیں, آخر الزمان اس کے بعد ظہور ہے, اسی لیے امام زمانہ کہا جاتا, امام آخر الزمان کہا جاتا, جب امام ظہور فرمائیں گے تو ایک آیت کی تلاوت کریں گے, بقیت اللہ خیر لکم ان کنتم مؤمنین, جسے اللہ نے باقی رکھا ہے وہ تمہارے لیے خیر ہی خیر ہے, لیکن ایک شرط ہے, اگر تم مومن ہو, ان کنتم مؤمنین, اگر تم مومن ہو, اگر کوئی ایمان رکھنے والا ہے تو امام زمانہ ان کے لیے خیر ہی خیر, بیدان گرامی امام اس کی تلاوت کے سورہ حود کی آیت ہے, 11ویں سورہ کی آیت ہے, آخر کے اندر جا کے دیکھو, اور بھی بہت سی آیات ہیں, لیکن امام زمانہ کے القاب میں ایک لقب ہے بقیت اللہ, جسے اللہ نے باقی رکھا ہو, توجہ ہو, اب بہت سی احادیث ہیں, چھٹے امام نے حدیث میں فرمایا ہے کہ ایک ایسا زمانہ آئے گا کہ جہاں پہ لوگ, یہاں تک ایسا زمانہ آ جائے گا کہ باتیں کرنے لگے کہ شاید ماد اللہ سخل شیعہ ماننے والے ہوں گے, کہیں گے شاید انتقال ہو گیا امام نہیں آئے, نہیں اذان کے نامی, ہمارا ایمان جیسی بھی حالت ہو ہمارا ایمان باقی رہنا چاہیے, اہل بیت علیہ السلام پہ اگر ایمان نہ ہو تو پھر کچھ نہیں ہے, اسلام میں رہ کے انسان محروم ہے, جملہ کہہ گیا ہوں,
اہل بیت تو کوئی نہ مانتا ہو تو اسلام میں رہ کے ہر چیز سے محروم ہے. کہ بھائی اس نے اللہ کو مان لیا, رسول خدا کو مان لیا, قرآن کو مانا, اہل بیت کو نہیں مانا. جب اہل بیت کو نہیں مانا تو کچھ نہیں مانا. کیونکہ زیارت جامع کبیرہ میں امام معصوم فرماتے ہیں کہ جس نے آپ کا انکار کیا ہے, اے امام معصوم, جس نے آپ کا انکار کیا اس نے خدا کا انکار کیا. پوچھا مولا سے کہ مولا یہ آپ نے کیوں فرمایا ہے کہ جس نے آپ کا انکار کیا اس نے خدا کا انکار کیا, جس نے آپ کا انکار کیا اس نے امامت کا انکار کیا, خدا کا تو انکار نہیں کیا. امام نے کہا نہیں, ہم نے نہیں کہا ہمیں مانو, اس نے کہا انہیں مانو. اب یہ پورا نظام ماننا, پورے کے پورے دین کو ماننا ہمارے لیے بہت ضروری ہے. اب بہت سے افراد کہتے تھے بھائی قرآن کے اندر صرف آیت جو خمس سے متعلق ہے ایک ہے, زکات سے متعلق 30-40 زیادہ آیات ہیں. اور ہمارے بہت سے شیعہ جب سن کے آتے تو الٹے بجائے پوچھنے کے ہم سے ہی بحثنے لگتے ہیں. مولانا وہ پیش کر رہے ہیں 30-40 زیادہ, وہ زکات کی آیت ہے, خمس کی ایک آیت ہے, تو ہم زکات کیوں نہ دیں, خمس کیوں دیں. ارے بھائی جن چیزوں پہ زکات واجب ہے کس نے کہا کہ زکات واجب نہیں ہے؟ جن چیزوں پہ زکات واجب ہے زکات دیجیے, جن پہ خمس واجب ہے خمس دیجیے. اور اگر کسی عالم دین سے مطمئن نہیں ہے تو پھر بھی خمس کھائیے مت, مستحق کو خود پہنچا دیں. پتہ نہیں پہنچ رہے یا نہیں پہنچ رہے. بھائی آپ کسی مولانا سے کسی سے مطمئن نہیں ہے, بھئی یہ شاید کھا نہ لیں, بھئی اگر ان سے مطمئن نہیں ہے تب بھی آپ کا خمس معاف نہیں ہوتا, باقی پھر بھی رہتا. مستحق پہنچانا, مستحق تک پہنچانا ضروری. مستحق مستحق نہیں کہہ رہا, مستحق تک پہنچانا, ڈیزرونگ پرسن تک. آدھا سہم امام ہے, آدھا سہم سادات ہے. سہم سادات غریب مستحق سید کو دیں گے, سہم امام غریب مستحق غیر سید کو دیں گے. پتہ نہیں پہنچی بات کہ نہیں پہنچی. اگر مطمئن, تمام مراجعوں نے لکھا کہ بھی حوضہ علمیہ میں خرچ ہو, دینی مدارس میں خرچ ہو, اگر آپ مطمئن نہیں ہیں تو غیر سید جو مستحق ہے, سید مستحق کو بھی دے سکتے ہیں, غیر سید مستحق کو سہم امام سے دے دیں. مطمئن نہ ہو تو مستحق کو خود ادا کر دیجئے, یہ نہ کریں کہ کھا لیں. سب جملے ہیں, میں جانتا ہوں, کہہ رہا ہوں دوبارہ دہراؤں گا. بھئی آپ عالم سے مطمئن نہ ہو, مولوی سے مطمئن نہ ہو تو یہ نہ کیجئے کہ خمسی ادا نہ کریں. غصبی مال, میرا بھی اگر غصبی مال ہو, میں خدا نہ خاصا کسی غصبی پیسے سے میں نے ابا کبا پہن لی, اس میں اب نماز نہیں ہوگی, اس میں نماز نہیں ہوگی. توجہ, عام غصبی مال میں نماز نہیں ہوگی. اور اگر امام کا غصب کر کے بیٹھا ہو, سب جملے ہیں میں جانتا ہوں. دانے کے نامی آج جمعہ کا دن ہے, امام زمانہ کا دن ہے, سن کے جائیے گا تمام چیزوں کو. چاہے آپ کسی سے مطمئن نہ ہو, ادا ضرور کیجئے, لوگوں تک پہنچانا ضروری ہے, ان کا حق. تو میں جملے کو پیش کر رہا ہوں کہ امام نے بہت سی حدیث میں کہا, ایک حدیث ہے جس میں امام فرماتے ہیں کندے بالمقاتون, جو وقت معین کریں, وقت معین کریں امام کے ظہور کا, ان کی تکذیب کرو. ماض نے کہا ہے کہ کندے بالمقاتون, ماضی کا سیکھا پڑھا کہ جو وقت معین کرے وہ جھوٹا ہے. بعض کہتے ہیں کرتے بلا قطر امر ہے, بلائے تو ون سو اسپیسیفائی دا ٹائم آف دا کمنگ. توجہ ہے, سن رہے ہیں آج؟ کہتے ہیں کہ بعض نے تو ماضی کا سیکھا پڑھا, بعض نے امر کا سیکھا پڑھا. بعض کہتے ہیں کمانڈ امام کی طرف سے, اگر کوئی کہے نا کہ امام اگلے سال آنے والے ہیں, کو تو جھوٹا ہے. اور اگر کوئی کہے کہ 100 سال تک نہیں آ رہے, تب بھی کہو جھوٹا ہے. کوئی نہیں جانتا ظہور کے وقت کو, بڑے سے بڑا عالم ہو, بڑے سے بڑا فقیہ ہو, مجتہد ہو, کوئی نہیں کہہ سکتا امام کب آ رہا ہے. امام نے خود سے کہا کہ یاد رکھو جو بتائے کہ میں کب آنے والا ہوں, کہو کہ تو جھوٹا. پتہ نہیں توجہ ہے یا نہیں. کوئی نہیں جانتا امام کے ظہور کے وقت کو, اس لیے کسی عالم کسی مجتہد کبھی بھی کوئی نہیں کہتا. اور اگر کوئی کہے تو آپ کہیے تم جھوٹ بول رہے ہو. توجہ ہے, تو تھوڑی سی توجہ کرتے جائیے گا. آج مجھے یہی باتیں پیش کرنی. تو پہلی چیز ہے کہ امام کے ظہور سے متعلق کوئی نہیں جانتا, کوئی نہیں کہہ سکتا کہ کب آنے والے ہیں. کبھی بھی کسی کی باتوں میں نہ آئے, سال رہ گئے, 2 سال رہ گئے, 4 سال رہ گئے, بھئی ہمیشہ تیار رہے. مولا سے پوچھا, مولا کیوں نہیں بتا دیتے ظہور کب ہوگا, کتنی مدت ہے؟ امام نے کہا غیبت صغرہ ہوگی, پھر غیبت کبرہ, بہت طولانی ہوگی, بہت طولانی غیبت ہوگی. وقت کیوں نہیں بتا رہے؟ کہا کیونکہ جتنے بھی افراد, اگر میں نے وقت بتا دیا, سال بتا دیا, تو جتنے بیچ میں آئیں گے وہ سمجھیں گے میں نے تو دیکھنا نہیں ظہور, اتنے 100 سال بعد امام نے آنا, تو میں تیاری کیوں کروں؟ وہ تیاری کیے بغیر میں حکومیت کے ساتھ چلا جائے گا. ہر آدمی سوچے میری زندگی میں ظہور ہونا ہے, ہر آدمی سوچے مجھے تیاری کرنی ہے, بعد والوں کی تیاری نہیں, مجھے تیاری کرنی ہے. توجہ, ہر آدمی تیار ہے, کوئی یہ نہ سوچے کسی کی اور نے ظہور دیکھنا, نہیں میں نے ہی ظہور دیکھنا. اب اگر کوئی بغیر ظہور دیکھے مر گیا تو کم از کم ثواب تو ملے گا نا, تیاری کا ثواب تو ملے گا اسے. پتہ نہیں لوگ ہیں یا نہیں.
تیاری کا ثواب تو ملے گا کہ یہ تیار تھا, مر گیا لیکن تیار تھا. تیاری کا ثواب ہے, دیکھنے کا ثواب بھی ہے, لیکن اس سے زیادہ تیاری کا. کیوں؟ کیونکہ ایسا نہ ہو کہ کوئی دیکھے اور تیار نہ ہو. خدا نہ کرے, پتہ نہیں لوگ ہیں یا نہیں ہیں. آج بہت زیادہ میں نے گھبرا دیا, پتہ نہیں میں. اذان گرامی, تو ہم امام علیہ السلام کے ماننے والے ہیں, اور ہم یہ مانتے ہیں کہ امام کے ظہور کا وقت کوئی نہیں جانتا, جب وہ آئیں گے ہمیں تیار رہنا چاہیے. ایک اور چیز امام فرماتے ہیں, وَحَلَقَ فِيهِ الْمُسْتَعْجِلُونَ, جلد بازی کرنے والے ہلاک ہو جائیں. ارے امام کیوں نہیں آ رہے, میں تو تیار ہوں, امام کیوں نہیں آ رہے؟ ارے تم تیار ہو, کیوں تیار ہو؟ کئی مرتبہ اپنے لیے انسان تیار ہوتا ہے, توجہ, کئی مرتبہ انسان اپنے ہی لیے تیار ہوتا ہے. آج کل میرے فیملی کے حالات صحیح نہیں چل رہے, امام ظہور کر لیں. آج کل میرا بزنس لاس میں جا رہا ہے, امام ظہور کر لیں. بھئی اپنے لیے مانگ رہے ہو؟ ظہور کو اپنے لیے نہ مانگے, یہ پوری کائنات منتظر ہے, یہ نظام منتظر ہے. ایک بہت بڑے مرجع تقلید کہتے ہیں کہ امام کے ایک سانس پہ ساری کائنات قربان ہے. میں پہنچا پایا امام معصوم علیہ السلام کے, امام زمانہ کے, ایک سانس پہ ساری کائنات قربان. یہاں پہ ایک واقعہ سنانا چاہتا ہوں, ابھی ایک قوم مقدس کے اندر بہت سے امام زمانہ بلند تر سلام. ایک ایسے انسٹیٹیوٹ بنی ہے کہ جو اسپیشلائز کرنا چاہتے ہیں بارہویں امام علیہ السلام پہ, سن رہے ہیں؟ تو وہ لوگ مختلف علماء مہاراجوں کے پاس جا رہے تھے, آئے وہی خراسانی کے پاس گئے, ایک مرجع قوم میں تقریباً 97 برس کے 97 ایج. اب تو یہ جو اسپیشلائز کر رہے ہیں علماء, وہ گئے ان کے پاس, کبھی آپ کوئی بات امام زمانہ سے متعلق, وہ جو انہوں نے اس تقریر میں کہی تھی, میں ایک واقعہ پیش کرنا چاہتا, سارا تو نہیں, وہ تو بہت دل میں گفتگو ہے, اس کو میں آسان کرنا بھی چاہوں تو نہیں کر سکتا. مجھے نہیں پتا کتنے لوگ سننا چاہ رہے ہیں. آغاز سے کہا کہ بھائی کوئی ایسی بات بتائیے, بات ہم یہ سارے امام زمانہ پہ تحقیق کر رہے ہیں, انہیں سے متعلق صرف اور صرف اپنی زندگی وقف کر رکھی, صرف بار میں امام سے متعلق پڑھتے ہیں, انہیں سے متعلق جو ہے لکھتے ہیں, انہیں سے متعلق تقریریں کرتے ہیں, سخنانی, جو کچھ تقریر, سب کچھ انہیں سے متعلق. تو آپ کچھ فرمائیے ایسی بات. تو انہوں نے کہا کہ ایک ندف کے مرجع کو جنہیں نام تھا حسین نائینی, آغائے نائینی, آغائے خوئی کے استاد, جو آغا خوئی کہتے تھے, جو کچھ ہوں وہ آغا نائینی کی وجہ سے, اور ان کی تقریرات کو آغا خوئی نے لکھا تھا اجود التقریرات کے نام سے, چار جلدوں پہ ان کے پورا اسلوب. تو اب وہ, ان کے تین بیٹے تھے, تینوں مجتہد تھے, بہت بڑے عالم تھے. دوسرا نمبر والے بیٹے کا نام تھا محمد حسن نائنی, ان کا خود نام تھا محمد حسین نائنی, بیٹے کا نام دوسرے محمد حسن نائنی. والدہ بیمار ہو گئی, یعنی ان کی زوجہ بیمار ہوئی, ان بیٹوں کی والدہ آیت اللہ جو محمد حسین نائنی, سن رہے ہیں؟ آیت اللہ محمد حسین نائنی کی زوجہ بیمار ہوئی, بہت زیادہ بیمار تھی. بیٹوں نے کہا کہ بھی ہم نے بابا سنا ہے کہ نجف اشرف میں کوئی سید آئے ہیں, حرم کے رواق میں بیٹھتے ہیں, مختلف جو کمرے نا چاروں طرف حرم کے, انہیں رواق کہا جاتا ہے, نیچے کمرے, وہاں بیٹھتے ہیں, جس کی نیت کرو تسبیح کے دانے پکڑتے ہیں, آنکھیں بند کر کے نیت بتا دیتے ہیں کس کے متعلق ہے. بہت بڑے عامل یہ آغا مہید مرزا نے سکھایا, میں پیش کر رہا ہوں. کام پوچھ کے آتے ہیں, دونوں بڑے بیٹے چلے, انہوں نے کبھی ہم جا کے پوچھنا چاہتے ہیں والدہ کی حالت کیا ہے. آئے جیسے حرم پہنچے, جیسے آداب ہے حرم کے, کہ آپ اجازت لے کے اس نے دخول پڑھیں پھر اندر جائیں, توجہ ہے؟ اس نے جو کون کون زیارات پہ جا چکا اب تک, بہت سے لوگ جا چکے ہیں, جب آپ جائیں گے نا تو آپ وہاں پہ اذن دخول پڑھتے ہیں, جب کسی کے گھر جائیں نا تو دروازے پہ دستک دیتے ہیں پھر اندر جائے گا, اجازت مانگی جاتی ہے, اس کے بغیر نہیں جا سکتے. جب امام معصوم کے حرم میں جائیں تو اذن دخول پڑھا جاتا ہے, اذن دخول اس کا پڑھا جاتا ہے جس سے انسان کو اجازت لینی ہو, اجازت زندہ سے مانگی جاتی ہے, مردہ سے نہیں. ہے توجہ ذہن کی رام. میں ایک اور یہاں پہ روک کے جملہ کہہ دوں, جب آپ انشاءاللہ مشہد جائیں گے تو امام رضا کا حرم بہت وسیع, بہت بڑا, ہاف اے کلومیٹر سے بڑا ہے. جب جائیں تو وہاں پہ صحن میں داخل ہوتے ہی اس نے دخول بہت بڑا بڑا لکھا, اور لکھا ہوا ہوتا ہے اس کے اوپر, یہ الفاظ پڑھ کے پھر اندر جاؤ, الفاظ پڑھ کے جاؤ, اشہد انک تسمع کلامی وترد سلامی, میں گواہی دیتا ہوں آپ میرے کلام کو سن رہے ہیں, میرے سلام کا جواب دیتے ہیں, میں گواہی دیتا ہوں. اتنا بڑا جملہ کہہ رہے ہیں, ہمیں خود بھی ادراک ہے ہم کیا کہہ رہے ہیں, بھئی ہماری پرسپشن ہے بھی, ہمیں سمجھ ہے کہ ہم کیا کہہ رہے ہیں. میں گواہی دیتا ہوں, گواہی دیتا ہوں, بھئی گواہی اسی چیز کی دی جاتی ہے جسے انسان نے دیکھا ہو,
شہادت وہاں دیتا ہے جہاں مشاہدہ کیا ہو. توجہ نہیں ہے میرے ساتھ پڑھنے. جب ہم نے مشاہدہ نہیں کیا تو گواہی کیسی؟ بھئی گواہی ہم نہیں دے رہے, ہم تو جملے دہرا رہے ہیں امام معصوم نے بتایا. امام معصوم نے کہا جب آؤ در پہ معصوم کے تو اس طرح سے کہنا اشہد ان کیا دسموں کرام, میں گواہی دیتا ہوں آپ میرے کلام کو سنتے ہیں. اور ایک وقت میں ہزاروں لاکھوں زائرین آ رہے ہیں, سبھی ایک جملہ کہہ رہے ہیں اشہد ان کا دسموں کرام وترد سلامی, اور آپ میرے سلام کا جواب دیتے ہیں. میرے گناہ ہے جن کی وجہ سے میں آپ کو دیکھ نہیں پاتا, آپ کے سلام کا جواب سن نہیں پاتا. مجھے نہیں معلوم کتنا بدما ہے میرے ساتھ. تو ہم کس امام کے ماننے والے ہیں؟ ان کی ہستیوں کا ادراک کیجیے کہ انسان پوری طرح سے معرفت کوئی حاصل نہیں کر سکتا, لیکن کوشش تو کیجیے, آپ کو اندازہ ہو کس کی بارگاہ میں جا رہے ہیں. کہتے ہیں کہ یہ دونوں بیٹے پہنچے, اور جب ایسے ہی اس نے دخول پڑھا, آداب بجا لائے, حرم میں اندر آئے, دیکھا کہ ایک سید درواز سے باہر آ رہے ہیں. تو ایک بھائی نے دوسرے سے کہا ہو نہ ہو یہ وہی ہیں, ان کا چہرہ بتا رہا ہے, یہ عام آدمی نہیں. بعض افراد کا چہرہ پر نور ہوتا ہے. دونوں گئے, جا کے سوال کیا کہ ابھی ہم نے سنا ہے نجف کے اندر ایک سید آئے ہوئے ہیں, وہ تسبیح کے دانوں سے حساب لگا کے بتا دیتے ہیں کہ بھئی کس کی نیت کی ہے. کہا ٹھیک ہے آپ نیت کیجیے. بڑے بیٹے نے والدہ کی نیت کی, نانی کے بڑے بیٹے جیسے نیت کی, انہوں نے دانے پکڑے اور کہا کہ جس کی آپ نے نیت کی ہے وہ بہت سخت بیمار, پورے جسم میں زہر پھیل چکا اور وہ تین دن کی مہمان, پتہ نہیں بات پہنچے گی نہیں. یا وحید نے اپنے درس میں کہا متخصصین کے لیے, بہت گھبرا کے سن رہے ہیں مدما, وہ افراد جو شک کرتے کہ امام کے پاس علم غیب ہے یا نہیں ہے. ایزان گرامی اس قسم کے علماء کے جو امام کی بارگاہ کے اندر اپنی زندگی وقف کر دیں, وہ ایسے ایسے مقامات پہ پہنچ جاتے ہیں, وہ کچھ بتا دیتے ہیں. یہ جو امام کے قدموں کی خاک نہیں, وہ ایسے ہو جاتے ہیں. سوچئے امام کیسے ہوں گے. سن لیجیے گا تھوڑا سا توجہ میں سارے. مرحوم آغا بہجت سے بھی کسی نے سوال کیا, آیت اللہ بہجت کا نام سن رکھا ہے؟ آیت اللہ شیخ محمد تقی بہجت خوب مقدس میں انتقال ہوا, بہت بڑے عارف تھے. ان سے کسی نے پوچھا کہ آغا یہ لوگ بعض اوقات واقعات سناتے ہیں آئمہ کے کہ وہ ایسا کر سکتے ہیں ایسا کر سکتے ہیں, بہت تیز سے سفر کر لیتے ہیں, کوئی معجزہ دکھا سکتے ہیں, کیا ایسا کر سکتے ہیں امام؟ تو انہوں نے کہا نہیں, یہ ان کے خادموں کے کام. پہنچ رہی ہے نہیں پہنچ رہی ہے کہ ان کے خادموں کے کام ہے امام کا مقام اس سے بہت بالا چڑھ ہے میں پیش کرنا چاہ رہا ہوں یہ ساری میں تمہید باندھ رہا ہوں تاکہ آپ کو ادراک ہو جو جملہ میں کہنے والا ہوں اگر نہ پہنچا سکا تو آج کی مجلس جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ میں نہیں پہنچا سکوں گا میں مجلس نہیں پڑھ سکا. تو ایک مرتبہ دونوں بیٹے پہنچے, بڑے نے پوچھا ماں سے متعلق نیت کی, انہوں نے سب بتایا, جب صحیح سے بتا دیا کہ تین دن کی مہمان ہے, اور واقعا آغا بھائی کہتے ہیں کہ تین دن بعد ان کی والدہ کا انتقال ہو گیا. اب یہ چھوٹے بیٹے نے کہا شیخ محمد حسن نائمی نے اگر وہ اجازہ اشتہار دیتے تھے نا تو تمام نجف کے مجتہدین کہتے تھے ہاں یہ مجتہد ہے اس نے لکھا, نہیں پہنچ سکے. اتنے قابل تھے, اگر وہ اجازت دے سب مانتے تھے شیخ محمد حسن نائمی کو. انہوں نے کہا اب میں نے نیت کی ہے, سید بتا میں نے کس کی نیت کی ہے. نہیں ہے مجمع میرے ساتھ. شیخ محمد حسن نائمی کہتے ہیں میں نے نیت کی, ایک مرتبہ سید نے تسبیح کے دانے پکڑے چھوڑ دیے, پھر دوسری مرتبہ تسبیح کے دانے پکڑے چھوڑ دیے, تیسری مرتبہ تسبیح کے دانے پکڑے چھوڑ دیے, چوتھی مرتبہ, پانچویں دفعہ کہا آپ نے کس کی نیت کی ہے. کہ یہ تو میں آپ سے پوچھ رہا ہوں میں نے نیت کس کی ہے. کہا تعجب مجھے اس کی ہے جس کی آپ نے پہلی مرتبہ نیت کی. میں نے تسبیح کے دانے جب پکڑے تو دیکھا مکے میں ہیں, جب دوسری مرتبہ دانے دیکھے تو مدینے جا چکے تھے, جب تیسری مرتبہ دانے پکڑے تو دیکھا نجف میں ہیں, چوتھی مرتبہ دانے پکڑے کربلا جا چکے تھے, جب پانچویں مرتبہ دانے پکڑے تو وہ کاظمین یا مشہد میں تھے. کہ تم نے ہو نہ ہو نیت کی ہے اس کی جس کے کے لیے سارا نظام شمسی تباہ کر. ہو نہ ہو تم نے اس کی نیت کی ہے جس کا یہ نظام شمسی طواف کر رہا. لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ پورا نظام شمسی سورج کا طواف کر رہا,
تو سید نے کہا نہیں, یہ سارا نظام شمسی سورج سمیت جس کی تم نے نیت کی ہے اس کا طواف کر رہا ہو, نہ ہو تم نے حجت خدا کی نیت کی ہے. نے کہا ہاں میں نے امام زمانہ کی نیت کی. میدان گرامی کبھی تعجب نہ کرے مقامات اہل بیت علیہ السلام. پتہ نہیں بات پہنچ رہی ہے نہیں. میں جملہ یہاں پہ کہنے والا ہوں, یہ بڑی اس پہ میری محنت ہے. آپ نے پہلے پانچ جملے شاید سنے, اگر یہ پورا سن رکھا تو کسی نے جس نے پڑھا میرا ہی پڑھا, کیونکہ تیاری ہی میں نے کی ہے اس کی. میدان گرامی انسان اگر اہل بیت کے در پہ جڑ جائے اور مانگتا رہے تو عطا ہوتی رہتی ہے, اور میں عطا کا قائل ہوں. اب جملہ پیش کر رہا ہوں آپ کی خدمت میں, تو ہم ان 14 کی عظمت کے قائل ہیں, عصمت کے قائل ہیں, ولایت کے قائل ہیں, 14 کی ولایت کے قائل ہیں. دھوکے میں نہیں کہہ رہا, 14 کی جناب سیدہ بے شک امام نہ ہو ولایت رکھتی ہیں. چاہے امام نہ ہو ولایت رکھتی ہیں. جملہ پیش کر رہا ہوں, یہ 14 اللہ کے بھیجے ہوئے ہیں, پتہ کیسے چلے اس نے بھیجا؟ کچھ صفات ایسی ہوں گی جن سے پتہ چلے گا اس نے بھیجا. وہ محمود ہے اس نے محمد کو بھیجا, وہ اعلیٰ ہے اس نے علی کو بھیجا, وہ فاطر السماوات والارض ہے اس نے فاطمہ کو بھیجا, وہ محسن ہے اس نے حسن کو بھیجا, وہ قدیم الاحسان اس نے حسین کو بھیجا, وہ معبود و مسجود ہے اس نے عابد و سجاد کو بھیجا, وہ علیم و خبیر ہے اس نے باقر و العلوم کو بھیجا, وہ اصدق القائلین ہے اس نے جعفر الصادق کو بھیجا, غیظ و غضب پہ اسے پورا قابو ہے, اس نے موسیٰ کاظم کو بھیجا, مرضات کا مرکز اس کی ذات ہے, اس نے علی بن موسیٰ رضا کو بھیجا, تقوی وہ عطا کرتا اس نے محمد تقی کو بھیجا, نقاوت پاکیزگیاں اس کے لیے اس نے علی نقی کو بھیجا, حیبت اس کی تھی اس نے حسن عسکری کو بھیجا, وہ غیب مطلق ہے. مطلق ہے اس نے مہدی منتظر کو بھیجا. صفات بتائیں گی کس کے نمائندے ہیں؟ پتہ نہیں بات پہنچ رہی ہے. صفات بتائیں گی یہ اس کے نمائندے, صفات بتائیں گی حضرت کے نامی, اوروں کا آل محمد سے مقابلہ ہی نہیں. ان کی صفات بتائیں گی اس کے بھیجے ہوئے ہیں. رسول اسلام کی صفات بتا دی, جہاں سے گزرتے تھے لوگ کہتے تھے بل ہوا ملک کریم, لگتا ہے یہ آسمان سے نازل ہوا کوئی فرشتہ ہے, زمین کی مخلوق نہیں ہے. جب مشرق و کافر بھی دیکھتے حبیب خدا کو, جب مشرق و کافر بھی دیکھتے تو وہ گواہی دیتے یہ زمین کا نہیں, لگتا کہیں اور سے آیا. اور مسلمانوں مشرق و کافر کہہ رہے ہیں یہ آسمان سے آیا, تم نہ کہنا یہ ہم جیسے. آپ پہنچ رہی ہے جانے کے لیے, صفات بتائیں گی, کمالات بتائیں گی. اہل بیت علیہ السلام کے کمالات ایسے کمالات ہیں. جب بارہ امام علیہ السلام آئیں گے, مجھے بارہ امام سے متعلق میں نے کہا تھا پیش کرنا, مکمل کر رہا ہوں موضوع کو, بے وقت بہت زیادہ نہیں آج میرے پاس. جتنے کمالات دیکھتے جائیں گے جب دنیا میں آئیں گے, بہت سے نوجوان سوال کرتے ہیں مولانا پتہ کیسے چلے گا امام زمانہ ہے یا نہیں, جتنے لوگ دعوے کرتے چلے جا رہے ہیں. ارے تعجب کی بات ہی نہیں ہے, میں آپ کو وعدہ کر کے کہہ رہا ہوں جب آپ دیکھیں گے آپ کو یقین ہوگا یہ امام پہنچے گا, شک ہی نہیں ہوگا. ارے جو اس کی طرف سے آیا ہوا ہو, میں اپنے پاس سے نہیں پیش کر رہا, پیغمبر اسلام نے فرمایا. جب پوچھا جناب سرور کائنات سے تو آپ نے فرمایا آج ایک حق ہے ایک باطل, آخری زمانے میں باطل بہت ہوں گے حق ایک ہوگا. کہا یا رسول اللہ اس زمانے میں تو اور زیادہ مشکل ہو جائے گا حق کو پہچاننا. صحابہ نے کہا, پیغمبر نے کہا نہیں بہت آسان ہوگا. توجہ, کہا اس زمانے میں حق کو پہچاننا بہت آسان ہوگا. کہا یا رسول اللہ کیسے آسان ہوگا جبکہ اتنے باطل ہوں گے اور ایک حق ہوگا. کہا حق جب ایک مرتبہ سورج نکلتا ہے سارے ستارے چھپ جاتے ہیں, جب سورج نکلتا ہے سارے ستارے چھپ جاتے ہیں. سورج اتنا روشن ہوتا ہے کہ پتہ چل جاتا ہے سورج آ کے ستارے چھپ گئے. کہا جو سورج سے زیادہ روشن ہو وہ حق ہے. جو سورج سے زیادہ روشن امام کی آثار بتائیں گے, جو بھی دیکھے گا حتی مشرک و کافر بھی دیکھے گا تعصب نہیں رکھتا ہوگا تو مانے گا, یہ حجت خدا ہے.
اذان کرامی ہر انسان ماننے کا میں پیش کر رہا ہوں آپ کی خدمت میں. اب بہت سے لوگوں نے کوشش کی دھوکہ دینے کی, یہ نئی چیز نہیں ہے, مہدویت کے دعوے. اب نام نہ کہلائیے گا, ابھی بھی تازہ تازہ پاکستان میں بھی دعویٰ ہوا ہے اور جیل چلا گیا ابھی تو جو لوگ پہنچ گئے. وہ دیکھیں ایسے دعوے, جھوٹے دعوے ہوتے رہے اور ہوتے رہیں گے ظہور تک. لیکن مجھے تعجب ہوتا ہے کہ لوگ ایسے اہل غیروں کو مان لیتے ہیں. پتہ نہیں توجہ ہے یا نہیں, نہیں پہنچا سکا, نہیں پہنچا سکا. سارے مجمع کی توجہ ایسے جانے کی رامی, اگر آپ ہمارے بزرگ علماء ہی کو دیکھ لیں, ان کے چہروں کو دیکھیں, پھر ان کے چہروں کو دیکھیں, آپ کو فرق پتہ چل جائے گا. ارے جس گھر کے علماء ایسے ہوں جو امام کے قدموں کی خاک بھی نہیں, سوچے وہاں کا امام کیسا ہوگا. نہیں میرے پاس زیادہ توجہ فرما رہے ہیں کے راستے. تو امام کا وجود کبھی بھی ذہن میں شبہ ہی نہیں آئے گا یہ امام ہے یا نہیں. مجھے تعجب ہے ان افراد کے کہ غیر غیر افراد کو مان لیتے ہیں. کبھی اس نے جھوٹا دعویٰ کیا, وہ شکل بتا رہی ہے, اس کی کردار بتا رہا ہے, اس کا آثار بتا رہا ہے, توجہ ہے یا نہیں. جب پوچھا آٹھویں امام سے کہا کہ مولا کیا ہو, کیسے پتا چلے کوئی امام ہے یا نہیں, میرے کو جھوٹا دعویٰ کرتے. امام کا بڑا آسان ہے. مولا کیسے پتا چلے؟ امام نے کہا پہلی شرط ہے علم. جب امام سے سوال کرو فوراً جواب دے, جس زبان میں سوال کرو اسی زبان میں جواب دے. یہ نہ کہے پوچھ کے بتاؤں گا, دیکھ کے بتاؤں گا. یہ بات پہنچ رہی ہے نہیں پہنچ رہی؟ مجھے نہ آتا ہوا تو بیٹی سے پوچھ لوں گا. ایسا آدمی امام نہیں ہو سکتا. امام ویسا ہوگا جس زبان میں سوال ہو اسی زبان میں جواب دو. آثار بتائیں گے. امام نے کہا پہلی شرط ہے علم, دوسری شرط کہا کہ دوسری شرط ہے دعا. امام کی دعا کسی حالت میں رد نہیں. پتہ نہیں بات پہنچے کہ نہیں. میرے استاد کہا کرتے تھے امام زمانہ کی ہر دعا قبول ہے, تو یہ کوشش کرو کہ امام کی دعاؤں میں ہو, امام کی دعاؤں میں مشمول ہو, ان کی دعاؤں میں شامل ہو. یہ کہا صرف یہ کوشش کرو کہ جب امام دعا مانگے وہ تم ان کی دعا میں ہو, کردار کی وجہ سے پہنچ جاؤ گے. کردار صحیح رکھو, امام کی دعا رد نہیں ہے. پتہ نہیں بات پہنچ رہی ہے نہیں پہنچ رہی. بڑا گھبرا کے سن رہے ہیں حضرت. تو امام کی کبھی دعا کسی حالت میں امام کی دعا رد نہیں ہے. اب آئیے میں پیش کر رہا ہوں کہ یہ ہم اپنے سر پہ ہاتھ رکھتے ہیں جب امام کا نام آتا ہے. کبھی ذہن میں آیا کیوں؟ اور بعد میں امام کا نام آئے تو بہت سے علماء کہتے ہیں کھڑے ہو جاؤ. خصوصاً خطبہ جمعہ کے اندر وجوب, بہت سے لوگوں نے لزوم بھی لکھا ہے, وجوب بھی لکھا کہ خطبہ جمعہ میں جب بھی امام بارہ امام کا نام ہے تو فوراً سب کے سب کھڑے ہو جائیں. اگر بیمار نہ ہو, اگر کسی ایسی حالت میں نہ ہو کہ کھڑا نہ ہو سکتا, باقی سب میں لازم ہے. کیوں بھئی؟ یہ بارہ امام کا کہاں سے شروع ہوا؟ آٹھویں امام سے. توجہ اجانے کے نام سارے مجمع کی توجہ. مامون الرشید جو خلیفہ تھا جس نے آٹھویں امام کو زہر دیا, اب اس نے ایک مرتبہ امام کو ولی عہد بنایا, اپنا ولی عہد بنا کے خراسان لے گیا. میں وہیں پہ لے گیا خراسان ایران میں. جب لے گیا تو وہیں پہ امام کے لیے, امام سے جب کہا کہ بھائی آئیے تخت پہ بیٹھے, امام نے کہا نہیں ہمارے لیے ممبر لگوا دو. توجہ. کبھی یہ تخت پہ کیوں نہیں کہا کہ اس تخت سے ظلم کی بو آتی ہے, ہمارے لیے ممبر لگوا, ہمارے جد رسول خدا کا ممبر ہے, ہمارے لیے ممبر لگوا, امام کے لیے ممبر لگوا. اس نے کیا کیا؟ اس نے کہا کہ دیکھو یہ میرے ولی عہد ہیں, یہ اہل بیت سے, یہ میرے. توجہ ہو, میں دھوکہ دینے کا طریقہ سوچ رہا تھا کہ میں لوگوں کو دھوکہ کیسے دوں. اس نے سوچا کہ امام کو اگر میں اپنے محل کے اندر رکھ لوں گا اور امام کو قید کر لوں گا یہیں پہ, بس لوگ دیکھتے رہے تو سب مجھے ماننے لگیں گے. اسے اندازہ نہیں تھا وہ جو محل میں اٹھنے بیٹھنے والے ہوں گے وہ بھی اسے چھوڑ کے امام کے ہو جائیں گے. پتہ نہیں بات پہنچ رہی ہے نہیں. اب وہ جو افراد امام کی نماز دیکھتے, عبادت دیکھتے, قرآن کی تلاوت دیکھتے, آہستہ آہستہ سارے کے سارے امام کے گرویدہ ہوتے گئے. کہہ رہے اس کا وجود ایسا ہے کہ ان کا وجود بتا رہا ہے یہ امام. ابھی بات پہنچ رہی ہے نہیں بات. اب ایک مرتبہ اس نے کیا کیا؟ اس نے کہا بھائی میں نے, اس نے اپنے بیٹے کا نام رکھ دیا مہدی. ہمارے علماء کہتے ہیں جب بھی اس کو کہو اس کا نام لو تو کہو مہدی عباسی, بنی عباس والا مہدی. توجہ ہے. اب کیا کرتا وہ, جب بھی بیٹوں کا آواز دیتا مہدی کہاں ہو, جیسے ہی کہتا امام فوراً کھڑے ہو جاتے, اپنے سر پہ ہاتھ رکھتے, عجل اللہ فرجا, اللہ اسے جلد بھیجے. ہے نہیں آئے گا. توجہ. وہ تو بیٹے کو آواز دیتا مہدی کہاں ہو, تو امام کہتے اللہ اسے جلد بھیجے ابھی نہیں آیا, تاکہ لوگوں کے ذہنوں میں شک نہ بیٹھے. امام کہتے خدا اسے جلد بھیجے, پر امام کھڑے ہو جاتے سر پہ ہاتھ رکھتے. لوگ کہتے مولا آپ دادا ہیں, معصوم ہیں, امام ہیں, حجت خدا, آپ تعظیم میں کھڑے کیوں ہوتے ہیں؟ امام
میں یہی تو سمجھانا چاہ رہا ہوں. جس مہدی کا اس نے نام مہدی رکھ دیا, کبھی وہ محلے سے پٹ کے آتا, کبھی ماں سے مار کھاتا, کبھی باپ کی گالیاں کھاتا. جس مہدی کے ہم ماننے والے, اس کا دادا تعظیم میں کھڑا ہو. توجہ فرمائیے. امام نے کہا ہم بتا رہے ہیں کہ امام ہوتے ہوئے, معصوم ہوتے ہوئے, حجت خدا ہوتے ہوئے, ساری دنیا ہمیں مان رہی ہے, ہم کہہ رہے ہیں کہ دیکھو دادا بھی تعظیم کر کے بتا رہا ہے کوئی آنے والا ہے. اس انداز سے آئمہ نے تعارف کروایا, اس انداز سے تعارف کروایا کہ کبھی کسی کے ذہن میں شبہ نہ آئے, شک نہ آئے. جس نے آنا ہے وہ دنیا کے اندر عدل و انصاف قائم کریں گے. اذان گرامی, ہر نبی نے, ہر امام نے ان کی خبر دی. سنیں گے؟ ہر نبی نے خبر دی ہے کہ آخری نبی آئیں گے, ان کا آخری وصی آئے گا. ہمارے رسول خدا نے اتنی احادیث کہی ہیں کہ ابھی ایک عالم نے کتاب لکھی ہے کہ اہل سنت کی کتابوں میں کتنے مقامات پہ جناب امام زمانہ کا والدہ جناب سیدہ کی نسل سے 119 مقامات پہ اہل سنت کی کتابوں میں آیا کہ جناب فاطمہ کی نسل سے ہوں. ہماری نہیں, اہل سنت کی کتابوں میں, صافی گلباغیانی کتاب دیکھیں منتخب الاثر, 119 مقامات پہ وہ کہتے ہیں اہل سنت نے لکھا کہ حضرت سیدہ کی نسل سے. سب نے لکھا, سننا چاہیں گے نا, ان کی صفات و کمالات کو لکھا. ہر نبی, ہر امام نے یاد کیا, سرور کائنات نے بہت یاد کیا, کہ میرا ایک بیٹا مہدی آئے گا. کہ یا رسول خدا نام کیا ہوگا؟ کہ اس کا نام میرا نام ہوگا. میرے اس بیٹے کی کنیت میری کنیت, ان کی شکل و صورت میری شکل و صورت, اس کا کردار میرا کردار, اس کا اخلاق میرا اخلاق ہوگا. اسے دیکھنا ہو تو مجھے دیکھ لو, مجھے دیکھنا ہو تو اسے دیکھ لو. ایسے کمالات کا مالک ہوگا, جہاں سے گزرے گا ہر آدمی کہے گا تعارف کیسے کروائیں گے. کبھی جناب امیر نے انہیں یاد کیا, جناب سیدہ جب آ رہی تھی نا دربار سے واپس, اور جب باغ فتح چھن گیا تھا تو اس وقت بی بی نے یاد کیا, کہ آج تو تم نے میرا حق چھین لیا, لیکن یاد رکھو میرا ایک بیٹا مہدی آئے گا, میرا ہر بدلہ لے گا. جس بی بی کے گھر میں جناب امیر موجود, حسن و حسین جیسے بیٹے موجود ہوں, وہ کہیں میرا ایک بیٹا مہدی آئے گا. پتہ نہیں میں بات پہنچا پا رہا ہوں. ہر ایک نے امام کی طرف توجہ دلائی. اذان گرامی, امام حسن مصطفیٰ نے یاد کیا, امام حسین نے جانتے کب؟ جب میدان کربلا میں ایک چھوٹا سا داشا ہاتھوں پہ, تو امام ایک مرتبہ کہہ رہے تھے تم نے آج میرے بھائیوں کو, میرے بیٹوں کو, میرے اصحاب کو, انصار کو مار دیا, شہید کر دیا, لیکن یاد رکھنا میرا ایک بیٹا مہدی آیا ہے, وہ میرا ہر بدلہ لے گا. اور کہا کہ میرے تمام بدلے لے گا, یاد رکھنا. اذان گرامی, بڑے بڑے علماء نے بڑی بڑی کتابیں لکھی ہیں امام کے, میں بھی تو فضائل پیش کر رہا ہوں, لیکن دیکھ رہا ہوں کتنی آنکھوں میں آنسو ہیں, تو میں پیش کرنا چاہ رہا ہوں آپ کی خدمت میں. یہ محبت کے آنسو ہوتے ہیں, جب آپ کو ولایت کا اتنا ادراک ہو تو خود بخود آنکھ میں آنسو آنے لگتا ہے. پہنچیں گے, میرے ساتھ چلتے رہیں گے. آج وقت نہیں, وقت نہیں میرے پاس, اذان گرامی میں پیش کرنا چاہ رہا تھا. یہاں تک روایات میں ہے کہ امام, یعنی خود چوتھے امام نے یاد کیا, پانچویں چھٹے امام نے یہاں تک جملہ کہا, لو ادرکتو لخدمتہ طول حیاتی, اگر میں ان کے زمانے میں ہوتا تو میں پوری زندگی خدمت میں گزار دیا. میں نے جب یہ پہلی دفعہ جملہ سنا مجھے باور نہیں ہوا, میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے. بہت بڑے عالم سے سنا تھا, بہت بڑے مشتی, بار بار کنفرم کیا, یہاں وہاں دیکھا, تحقیق کی, جملہ بالکل صحیح ہے. میں نے پھر سوچا کہ مولا امام صادق دادا ہو کے اتنا بڑا جملہ کہہ رہے ہیں, یہ ہمیں درس دے رہے ہیں. میں معصوم ہوتے ہوئے کہہ رہا ہوں کہ میں ان کی خدمت کرتا, تم کبھی کوتاہی نہ کرنا, جب ان کے زمانے میں آؤ تو خدمت کرنا. عزیز علی گرامی, ہر امام نے یاد کیا, ساتویں امام نے, ہر امام نے یاد کیا. میں جملے پیش کر رہا ہوں, یہاں تک کہ خود امام زمانہ کی جب زیارت ناحیہ پڑھے ہیں, اس میں جملے ہیں, بڑے بڑے سخت جملے ہیں, اور وہاں پہ امام کس انداز سے, میں نے کیونکہ پہلے کہا تھا مختصر پیش کروں گا, جو اتنا مسائل پڑھوں گا تو سن لیجیے گا, کہ عزیز علی گرامی روایات میں ہے کہ امام زیارت, یہ زیارت ناحیہ کے الفاظ, میرا سلام ہو میرے جد حسین پہ, میرا سلام ہو ان کے کٹے ہوئے گلے, پھر کہتے ہیں میرا سلام ہو میرے جد کی ٹوٹی ہوئی پسلیوں, سلام ہو اس سر پہ جو نیزے پہ بلند جا, سلام ہو اس لاشے پہ جو دھوپ میں پڑا رہا, پھر فرماتے ہیں سلام ہو ان بیویوں پہ جنہیں اسیر بنا لیا گیا, پھر فرماتے ہیں سلام ہو اس چھوٹی بچی پہ جس کے رخساروں کا رنگ بدلتا رہا. امام زمانہ بڑے اپنے انداز سے سلام کر رہے ہیں.
پھر ایک مقام پہ آ کے سلام کرتے ہیں, مختلف لاشوں سے متعلق جملے کہتے ہیں, اور پھر کہتے ہیں کہ میں صبح و شام صباح و مساء میں آپ پہ صبح و شام گریہ کروں گا, اور اگر میرے آنسو خشک ہو گئے تو بدل دموع دما تو میں پھر آنسوؤں کے بدلے خون کے آنسو بہاؤں. میں نہیں پہنچا پا رہا ہوں. امام زمانہ کہتے ہیں میں آنسوؤں کے بدلے خون کے آنسو بہاؤں گا. کیوں؟ کہا مولا جب میری پھپھیاں آپ پہ روتی تھیں تو انہیں تازیانے مارے جاتے تھے, اب میں صبح و شام آپ پہ روؤں گا. امام زمانہ کے بڑے سخت جملے ہیں. اذان گرامی امام, میں نے ایک مرجع تقلید کے داماد اور وکیل سے سنا یہ جملہ, بڑا سخت جملہ ہے, تاکہ میں اس لیے حوالہ دے رہا ہوں تاکہ کوئی شک نہ کرے. کہ جب امام زمانہ ظہور کریں گے تو سب سے پہلے مکے میں آئیں گے, مکے سے پہلے مدینے جائیں گے اپنے دادی زہرا کی قبر کا نشان بتائیں گے, پھر مدینے سے سب سے پہلے کربلا آئیں گے, عاشورہ پہ ظہور کریں گے. اندازہ علماء کا یہ ہے کہ اربعین پہ کربلا پہنچیں گے. چہلوں پہ سن رہے ہیں سب کے سب میرے ساتھ چلیے. آئیے ذرا کچھ دیر کے لیے کربلا چلتے ہیں جہاں امام تشریف لا رہے ہوں گے. جب ظہور کریں گے عاشورہ پہ ظہور ہوگا, جمعہ کا دن ہوگا, مکہ سے ظہور کریں گے, عصر کا وقت ہوگا, پتہ نہیں کون سی عصر ہے جس کے اندر کس کا سر قلم ہوا ہے. امام علیہ السلام کب آئیں گے؟ کہا اربعین پہ. سب کے سب میرے ساتھ چلیے گا, مجھے جناب سکینہ کے چند جملوں کو پیش کرنا ہے. آئیں گے کہاں؟ اربعین پہ, چہلوں پہ آئیں گے کربلا معلی. جب پہنچیں گے تو سب امام کو دیکھ کے بلند آواز سے رو رہے ہوں گے کہ اب تک تو ہم عزاداری کرتے تھے, آج امام کی بارگاہ میں عزاداری کریں گے. کیا امام روتے ہوئے ایک مرتبہ ننگے پاؤں حرم میں جا رہے ہوں گے, کربلا کی سڑکوں پہ ننگے پاؤں چل رہے ہوں گے, ایک مرتبہ دیکھیں گے حرم کا دروازہ کھلا ہے, سارا مجمع امام کا استقبال کرے گا. میٹر دیکھیے گا, امام کا سارا مجمع استقبال کرے گا, امام حرم میں جائیں گے. علماء کہتے ہیں جیسے ہی امام حرم میں جائیں گے, جس عالم کا جملہ پیش کر رہا ہوں وہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ امام حرم میں جائیں گے, جیسے ذریعہ مقدس پہ پہنچیں گے ذریعہ مقدس کا دروازہ کھلے گا. امام زمانہ کے لیے معجزے سے اعجاز سے ذریعہ مقدس کا دروازہ کھلے گا, امام زمانہ ذریعہ مقدس کے اندر چلے جائیں گے. ایک مرتبہ ذریعہ مقدس کے اندر جائیں گے, دونوں ہاتھ معجزے سے قبر مطہر کے اندر ڈالیں گے, ایک مرتبہ دونوں ہاتھ قبر امام حسین میں ڈالیں گے, چھوٹا سا لاشا اٹھائیں گے, وہ لاشا اٹھا کے مجمع کو دکھائیں گے اور رو کے کہیں گے اور رونے والوں مجھے بتا اس بچے کا کیا جرم تھا, اس بچے کو کیوں مارا گیا تھا. امام زمانہ ایک مرتبہ جناب علی اصغر کا لاشا اٹھائیں گے, میرا دل کہتا ہے جب سینے سے لگائیں گے تو ہر مجمع کا فرد دیکھ کے رونا شروع کرے گا, ارے اتنے سے بچے کو بھی تیر مارا جاتا ہے. عزیزان گرامی میں دو جملے یہاں پہ پیش کیے بغیر آگے نہیں بڑھ سکتا. امام حسین بھی جب جناب علی اصغر کا لاشا لے کے جا رہے تھے نا تو سات قدم آگے لیے تھے, سات قدم پیچھے لیے تھے, اور کہتے جا رہے تھے انا للہ و انا الیہ راجعون رضا بقضائہ و تسلیما لامرہ. جب جناب مختار نے پوچھا نا ابو خلیق سے, ابو خلیق کبھی میدان کربلا میں رونا آیا؟ ابو خلیق نے کہا ہاں, میں تو کیا ساری فوج اشقیا رو رہی تھی. کہا کب رو رہے تھے؟ کہا جب سب کے سب دیکھ رہے تھے حسین ایک چھوٹا سا لاشا لے کے خیموں کی طرف جا رہے تھے. کہا وہ حسین جنہوں نے علی اکبر کا لاشا اٹھایا, قاسم کا لاشا اٹھایا, کبھی بھی سات قدم آگے نہیں لیے, سات قدم پیچھے نہیں لیے, لیکن نہ جانے چھوٹا سا لاشا لے کے جب حسین چلے تو سات قدم آگے لیتے تھے, سات قدم پیچھے, روتے جاتے تھے, کہتے جاتے تھے انا للہ و انا الیہ راجعون. جناب مختار ممبر پہ تھے, ایک مرتبہ ممبر پہ کھڑے ہوئے اور رونے لگے, کہا کہ بتا مجھے کہ جناب سید الشہداء بار بار پیچھے کیوں ہٹتے؟ کہ ہمیں نہیں معلوم, لیکن در خیمہ پہ کوئی بیوی کھڑی تھی. جناب مختار رو رو کے بے ہوش ہو گئے, جب ہوش میں آئے تو ایک مرتبہ اٹھے, کربلا کا رخ کیا, کہا السلام علیکم یا ابا عبداللہ. امام حسین کو سلام کیا, کہا مولا آپ اتنے غریب ہو گئے تھے, اپنے بچوں کے لاشیں خود اٹھا رہے تھے. مولا اسلام میں ہمیشہ منع کیا جاتا ہے باپ کو ہٹا دو, دوسرے لوگ لاشیں اٹھائیں گے. کہا مولا آپ نے اپنے بیٹوں کے لاشیں خود اٹھائے؟ جناب مختار نے سلام کیا اور کہا ابو خلیق جانتا ہے وہ بی بی درے خیمہ پہ کون تھی؟ کہا ہمیں نہیں پتا, بی بی برقعے میں تھی. جناب مختار نے کہا میرا دل کہتا ہے جناب علی اصغر کی ماں ہوں گی. بس میں ایک
مرتبہ بعض علماء نے یہاں تک لکھا کہ جب مولا حسین در خیمہ پہ پہنچے ایک چھوٹی سی بچی نے سوال کیا, بابا علی اصغر کو پانی پلا دیا؟ جناب امام حسین نے کہا ایسا پانی پلایا اصغر کو, اب علی اصغر کبھی پانی نہیں مانگے گا. بابا یہ کیا حالت بنا رکھی ہے, بابا آپ کے اتنے آنسو کیوں بہ رہے؟ میں کہوں گا مولا متلاشا دکھائیے گا. ایک ماں برداشت نہیں کر سکے گی. آخری جملے پیش کر رہا ہوں, 5 سے 7 منٹ کی زحمت دوں گا. میرا وعدہ ہے اگر آپ ساتھ چلیں گے تو سب آنکھوں میں آنسو ہوں گے. جانتے ہیں کیا روایت کے الفاظ ہیں؟ علماء بزرگ علماء نے کہا سید الشہداء نے بس ایک جملہ کہا, کر رہا میری ایک آخری حسرت ہے, کل جب لاشے پامال کیا جائے علی اصغر کا لاشا پامال نہ ہو. سید الشہداء نے خیموں کے پیچھے جناب علی اصغر کو دفنا دیا, دفنا دیا. بس بھائی 11 محرم کا دن نکلا, ان ملعونوں نے سارے سر قلم کیے, نیزوں پہ بلند کر دیے, ہر سر نیزے پہ بلند تھا. ایک مرتبہ ایک ملعون نے کہا کہ ہم نے 72 کو مارا تھا, ایک سر کم ہے. کسی دوسرے نے کہا میں نے حسین کو دیکھا تھا, حسین نے خیموں کے پیچھے ایک بچہ دفنا دیا تھا. عمر سعد نے 4 گھوڑا سواروں کو حکم دیا, ہاتھوں میں نیزے لے کے گھوڑے دوڑاتے جاتے تھے, نیزے زمین پہ مارتے جاتے تھے. ایک ماں سینے پہ ہاتھ رکھ کے کھڑی تھی, اتنے میں ایک نیزہ زمین میں گیا. اب جو وہ نیزہ نکلا اس پہ ایک چھوٹا سا لاشا. ان ملعونوں نے ایک مرتبہ لاشے کا سر قلم کیا, نیزے پہ بلند کیا. جناب رباب نے کہا مولا یہ آپ کی آخری حسرت. لا لعنة الله إلى القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. میں جناب سکینہ کے پورے مصاحب نے پڑھوایا جو میں پڑھنا چاہ رہا تھا. پروردگارا شان کی اس قید کا واسطہ, کبھی زندانوں میں بھی قبریں بنائی جاتی ہیں, آپ نے کبھی دیکھا تو نہیں ہوگا کہ کسی بھائی کے گلے میں توف ہو, پاؤں میں بیڑیاں ہوں, ہاتھوں میں زنجیریں ہوں, اور وہ ایک بہن کا لاشا قبر کے کنارے لے کے کھڑا ہو. میرا دل کہتا ہے جیسے امیر المومنین نے جناب سیدہ کا لاشا اٹھا کے کہا تھا نا یا رسول اللہ اپنی امانت واپس لے لے, وہ قبر سے فوراً تو ہاتھ بلند ہوئے یا علی میری امانت لوٹا دے. میرا دل کہتا ہے اسی طرح سے جب جناب امیر, جب علماء کہتے ہیں کہ جناب امیر نے یہی کہا ہوگا نا یا رسول اللہ لاشا آرام سے لیجئے گا, یہ وہ فاطمہ نہیں جو آپ نے مجھے دی تھی, اس فاطمہ کا پہلو شکست. میرا دل کہتا ہے امام سجاد نے بھی یہی کیا ہوگا, بہن کا لاشا ہاتھوں پہ اٹھایا ہوگا اور کہا ہوگا او 72 کے عزادار بابا اپنی بیٹی کا لاشا لے لیجئے. پروردگارا بہت بزرگ عالم, میں بھی پچھلے دنوں ایران کے اخبار میں پڑھ رہا تھا, کسی بزرگ عالم دین نے لکھا اور سید محسن الامین العاملی نے اپنی آیان الشیعہ میں لکھا اور کتابوں میں مقتل شیخ الرئیس میں بھی ہے, ایک بزرگ عالم دین سید ابراہیم دمشقی نے کہا کہ مومنوں سے کہہ دینا یہ روایت کبھی نہ پڑھیں کہ یزید نے جناب سکینہ کے لیے غسالہ کو بھیجا تھا اور کفن دلوایا تھا, جب قبر میں پانی آیا ہم نے دوبارہ تعمیر کروائی تو میری بیٹیوں نے بتایا بی بی کرتے میں دفن تھی, بی بی کو کفن نہیں دیا گیا تھا, بی بی اپنے کرتے ہی میں دفن تھی. بزرگ علماء نے لکھا ہے, ایک دونوں نے کئی علماء نے لکھا ہے, پروردگارا واسطہ اس چھوٹی سی قبر کا. میری طرف دیکھیے گا, ہاتھوں کو بلند کیجیے گا. جب بیبیاں شام سے جا رہی تھی نا تو جناب رباب قبر سے ایسے لپٹی ہوئی تھی جیسے ایک ماں بچے سے لپٹ کے روتی ہے اور رو رو کے بس ایک ہی جملہ دہرا رہی تھی, بیٹی آپ کو سب سے زیادہ شوق تھا مدینے واپس جانے کا, بیٹی اٹھو ہم مدینے جا رہے ہیں. پروردگار بھائی آپ کے گھر میں بھی تو چھوٹی بچیاں ہوں گی, جا کے پیار کر کے ذرا تصور کیجیے گا مولا پہ کیا گزری ہو. پروردگار واسطہ اس چھوٹی سی بی بی کا, ان کی عظمتوں کا واسطہ, صاحب الزمان کے ظہور میں تعجیل فرما. میں ایک رخصتی کا جملہ کہوں گا, ہاتھوں کو بلند کیجیے گا جو حاجات طلب کریں گے قبول ہوں, بس ایک رخصتی کا جملہ. جب مولا حسین خیمے سے باہر آئے تھے نا, آپ نے پہلے دائیں طرف دیکھا پھر بائیں طرف دیکھا,
شیخ جعفر شوشتری نے لکھا ہے, پھر بڑی مظلومیت کی آواز میں کہا, او عباس, او علی اکبر, او قاسم, او حبیب, میں نے تم سب کو سوار کرایا تھا, مجھے کوئی سوار کرانے والا نہیں. تو جناب زینب کبرا برقعے میں باہر آئے کہا, بھیا میری زندگی میں غربت کا نعرہ بلند نہ کیجیے, ابھی میں زندہ ہوں, میں آپ کو سوار کراؤں گی. زلجنا بازو تھام کی جناب زینب کبرا نے سوار کرا دیا. ہاتھوں کو بلند کر کے میٹر دیکھیے گا, اپنے اپنی حاجات طلب کیجیے گا. جب مولا کو سوار کرا دیا نا, مولا نے لجام فرس میں ہاتھ ڈالا اور ایک مرتبہ زلجنا کو ایڑ لگائی, کہا زلجنا آگے بڑھ, زلجنا آگے نہیں بڑھتا. دوسری مرتبہ کہا, کہا کیا بات ہے زلجنا, میرے بھائی مارے گئے, میرے بیٹے مارے گئے, میرے انصار, کیا تو نے بھی میرا ساتھ چھوڑ دیا. بے زبان جانور نے سر جھکایا, دیکھا مولا کے زلجنا کے پچھلے قدموں سے ایک بچی لٹکی ہوئی ہے. مولا زلجنا سے اترے, بچی کو سینے لگایا, بہت پیار کیا, اور ایک مرتبہ کہا, کہ بی بی خیمے سے باہر کیوں آئی ہے؟ کہا بابا کہاں جا رہے ہیں آپ؟ کہا بیٹی آپ کو پیاس لگی ہے, پانی لینے جا رہا. کہا بابا جو پانی لینے جاتا ہے نا وہ واپس نہیں آتا, چچا عباس گئے تھے واپس نہیں آئے. کہا بابا آپ جب سے چچا عباس گئے نا میری پیاس بجھ گئی. جناب سکینہ نے جملہ کہا, جناب سید الشہداء کو میں نے سارا مصاحب چھوڑ کے بس ایک جملے کی حوالہ دینا, واسطہ دینا ہے. کہا کہ بابا آپ جب سینے پہ سناتے تھے تو کہا کرتے تھے اسلام میں بیٹوں کا بھی حق ہے, بیٹیوں کا بھی حق ہے. بابا بھیا علی اکبر کو ساتھ لے گئے, بھیا علی اصغر کو ساتھ لے گئے, بابا بتائیے میرے حصے میں کیا ہوا. جناب سید الشہداء نے خاک کربلا اٹھائی, جناب سکینہ کے سر میں ڈال دی. بیوی نے رو کے کہا بابا یہ کیا کیا آپ نے؟ کہا بیٹی آپ کے حصے میں یتیمی آئی, آپ کے حصے میں اسیری آئی, آپ کے حصے میں شام کی قید آئی. میں کہوں گا مولا سب کچھ بتا دیں, کہہ دیں آپ کے حصے میں شمر کے تماچے آئے. پروردگار واسطہ اس بیوی کی عصمتوں کا, ہم سب کو صاحب الزمان کا ظہور دیکھنا نصیب فرمائے. دشمنان اہل بیت کو نیست و نابود فرمائے, داعش و طالبان کو, آل سعود کو غارت فرما, مؤمنین کی حفاظت فرما, اس امامت کو ترقی عنایت فرما, خدمت کرنے والوں کی توفیقات میں اضافہ فرما, جتنے مؤمنین و مؤمنات موجود ہیں سب کی توفیقات میں اضافہ فرما, ہم سب کو زندگی میں بار بار امام حسین کی زیارت نصیب فرما, آخرت میں مولا حسین کی شفاعت نصیب فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بحق محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. بہت سے لوگوں نے التماس دعا کی تھی, کسی مومن نے والدہ کے لیے کہا, اور بہت سے لوگوں نے. پروردگار سب کی دعا کو سجا فرما. ماتم حسین.